अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर काई कबीले पर एक बहुत बड़ा हमला हुआ था। उस्मान जब काई कबीले पहुंचता है तो हर तरफ से चीखो पुकार सुनकर फिक्रमंद हो जाता है। इस किस्त के आगाज़ में उस्मान अपने घोड़े से नीचे उतरकर गुक्तोक के पास आता है और उससे पूछता है, खैरियत तो है गुक्तोक, यहाँ क्या हुआ है? गुक्तोक कहता है, दुमनीश की वादियों में हम पर हमला हो गया। उस्मान हैरानी से पूछता है, ये किस बेगैरत का काम है? गुक्तोक कहता है, एनागोल के हाकिम इलेक्सिस का। उस्मान कहता है, हमारा कितना नुकसान हुआ गुक्तोक? गुक्तोक कहता है, बदकिस्मती से हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ हजूर। फिर उस्मान ज़ख्मियों के पास जाते हुए गुक्तोक से पूछता है, हमले के बाद से मेरे चचा कहाँ हैं? जब हमला हुआ तो उस वक्त गुंदूज साहिब कहाँ थे? क्या उन लोगों ने कबीले को बचाने के लिए कोई हाथ पैर नहीं मारे? फिर उस्मान कुछ ज़ख्मियों के पास जाता है और उन्हें दिलासा देता है। इसके बाद उस्मान आगे जाने लगता है तो गुक्तोक उन्हें रोक लेता है और कहता है, बाला खातून ज़ख्मी हैं। ये सुनकर उस्मान तेज़ी से अपने खैमे की तरफ दौड़ लगाता है। खैमे के अंदर बाला ज़ख्मी हालत में बेहोश पड़ी थी और एक तबीबा उनका इलाज करने में मसरूफ़ थी। इसी दौरान उस्मान अंदर आता है और बाला के पास बैठकर उसे पुकारने लगता है। उस्मान तबीबा से पूछता है, खुदारा मुझे बताएं बाला की हालत कैसी है? मेरा दिल फटा जा रहा है। तबीबा कहती है, अल्लाह का शुक्र है, हमारी बेटी की हालत ठीक है। इसी दौरान बाला को होश आने लगता है और वो उस्मान को पुकारती है। इसके बाद बाला अहमद का नाम लेती है। उस्मान पूछता है, क्या हुआ है अहमद को? बाला कहती है, वो उसे ले गए हैं, बुरान भी अहमद के साथ है। फिर बाला कहती है, उस्मान अहमद की माँ नहीं है, वो यतीम है, उसे इन बियाबानों में अकेला न छोड़ें, खुदारा उसे इस जहन्नम से निकाल लें। उस्मान कहता है, तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो, अल्लाह के हुक्म से मैं दुनिया उन पर तंग कर दूंगा। तुम कुछ आराम करो ताकि अहमद वापस आकर तुम्हें अच्छी हालत में देख ले। दूसरी तरफ अहमद, उसके वालिद और बुरान को लाकर जेल में बंद कर दिया जाता है। अहमद का वालिद बुरान से पूछता है, जब ये लोग सबको कत्ल कर रहे थे तो ये हमें इधर क्यों लेकर आए? बुरान कहता है, वो हमसे ज़िंदा या मुर्दा हालत में मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं। फिर बुरान अहमद की तरफ देखते हुए अहमद के वालिद से कहता है, अपने बेटे के बारे में सोचो, अहमद को यहाँ से कैसे निकालना है। फिर वो दोनों अहमद के पास जाते हैं और बुरान अहमद से कहता है, प्यारे अहमद, हमारे पीछे खड़े हो जाओ, अपनी बहादुरी दिखा दो अहमद। फिर कमांडर इलेक्सिस वहाँ आता है तो सिपाही जेल का दरवाज़ा खोल देते हैं। अंदर आकर इलेक्सिस कहता है, मैं तुम लोगों को चूहों के गार में देखना चाहता था, तो तुम लोग ही हो उस्मान के करीबी सिपाही। फिर इलेक्सिस पूछता है, कुमलुजा हिसार किले में क्या तुम लोग उसके साथ थे? बुरान कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने उस फतह में हमें भी गाजी बनने का शर्फ बख्शा। कमांडर इलेक्सिस पूछता है, उस्मान कहाँ है? अहमद का वालिद इलेक्सिस के पास आता है और कहता है, उस्मान तुम्हारा कलेजा निकालने के लिए अपना खंजर तेज़ कर रहा है। ये सुनकर कमांडर इलेक्सिस गुस्से में आ जाता है और अपनी तलवार से अहमद के वालिद का गला काट कर उसे शहीद कर देता है। अहमद अपने वालिद के पास आता है और कहता है, बाबा उठें बाबा। जब अहमद का वालिद नहीं उठता तो अहमद ज़ारो कतार रोने लगता है और फिर गुस्से में आकर कमांडर इलेक्सिस की जानिब बढ़ता है। कमांडर के सिपाही जब अहमद को मारने लगते हैं तो बुरान अहमद को सिपाहियों से छुड़ा लेता है। ये देखकर कमांडर इलेक्सिस बुरान की तरफ बढ़ता है और अपनी टांगों और मुक्कों से बुरान पर तशद्दुद करने लगता है। इसके बाद कमांडर इलेक्सिस अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है और अहमद अपने वालिद के पास बैठकर रोने लगता है। दूसरी तरफ दुंदार, गुंदूस और उस्मान सरदारी खेमे में मौजूद होते हैं। दुंदार उस्मान से कहता है, ऐसा कोई ख़ानदान नहीं बचा जिसमें कोई शहीद ना हो। फिर दुंदार गुंदूस से कहता है, उन कमीनों ने सिपाही इलियास की हामला बीवी तक को नहीं छोड़ा। गुंदूस कहता है, इस जाल में हम कैसे फंस गए चचा? उस्मान कहता है, ये वक्त नुकसान पर पशेमान होने का नहीं मेरे भाई। गुंदूस गुस्से से उस्मान की तरफ बढ़ने लगता है तो दुंदार उसे पकड़ लेता है और कहता है, उस्मान सही कह रहा है भतीजे, अपने आप पर कंट्रोल करो, अभी इंतकाम की आग भड़काने का वक्त है। गुंदूस कहता है, मैं आप लोगों की बात से मुत्तफिक हूँ, लेकिन ये सब कैसे होगा? उस्मान कहता है, दांत के बदले दांत और खून के बदले खून, इंशाअल्लाह कल हम अपना बदला ज़रूर लेने जाएंगे। ये सुनकर दुंदार कहता है, क्या कबीले में इसकी सकत है? क्या सिपाहियों के पास मरहम है? और क्या ख़वातीन के पास इतना राशन है? ये सुनकर गुंदूस और दुंदार एक तरफ चले जाते हैं तो दुंदार कहता है, आओ सोच समझ कर फैसला करते हैं भतीजो। ये सुनकर उस्मान गुस्से से कहता है, किस चीज़ के बारे में सोचेंगे चचा? अगर हम अभी फ़ौरन ना उठे तो दोबारा कभी उठने की हिम्मत नहीं होगी। गुंदूस कहता है, तुम खुली आंखों के साथ कबीले को मौत के मुंह में धकेल रहे हो उस्मान, हमें कुछ सांस तो लेने दो ताकि हम हमला करने पर कादिर आ सकें। ये सुनकर उस्मान कहता है, अगर आप लोग इस कदर होशियार होते तो पहले से ही ऐसी तदाबीर इख्तियार करते कि जंग की नौबत ही ना आती। फिर उस्मान एक तरफ जाते हुए कहता है, जब तक हमारी ये हालत है हम उनका मुकाबला नहीं कर सकेंगे।
اگر ہمارا حملہ ایک لمبے وقت کے بعد ہوا تو ہماری مار بہت سخت ہوگی۔ ابھی وہ سارے کے سارے فتح کے نشے میں مست ہیں۔ دوسری طرف الیکسس چند عام کمانڈر کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کمانڈر سے کہتا ہے، غالب گمان یہی ہے کہ عثمان یہ سوچ رہا ہوگا کہ ہم فتح کے نشے میں مست ہیں، اب کے بعد کوئی ایک گھونٹ بھی شراب نہیں پیے گا۔ ہم سب کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم نے کائی کو کیسی ضرب لگائی ہے۔ آج کے بعد عثمان آرام سے نہیں بیٹھے گا، وہ کسی وقت بھی ہم پر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف استاد داؤد سرداری خیمے میں داخل ہوتا ہے اور سب کو سلام کرتا ہے۔ عثمان استاد داؤد سے پوچھتا ہے، آج صبح تک کتنی تلواریں بنا سکتے ہیں؟ استاد داؤد کہتا ہے، اگر آپ انتقام کا ارادہ رکھتے ہیں تو میرے پاس جو لوہا موجود ہے تو میں ساری رات جاگ کر اس لوہے سے تلواریں بنا دوں گا، بس ہمیں جلد از جلد انتقام لینا چاہیے۔ یہ سن کر دھندار آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے، ایسا نہ ہو کہ انتقام کے لیے ہم جس راستے میں نکلیں وہ راستہ ہمارے لیے شکست کا راستہ بن جائے۔ استاد داؤد کہتے ہیں، لوہے پر اسی وقت چوٹ لگائی جاتی ہے جب وہ گرم ہو دھندار صاحب۔ عثمان کہتا ہے، ہمیں جلد ہی حملہ کرنا ہوگا تاکہ ان کی فتح مکمل نہ ہو سکے، ہمیں جلد از جلد ان کی جانیں لینا ہوں گی تاکہ ہمارے دلوں میں کوئی خوف باقی نہ رہے۔ پھر عثمان سرداری خیمے سے باہر آتا ہے اور گکتوک کے کان میں کچھ کہتا ہے۔ عثمان کی بات سننے کے بعد گکتوک اپنے گھوڑے پر سوار ہوتا ہے اور قبیلے سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد قبیلے میں حملے کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ استاد داؤد تلواریں تیار کرنے میں مگن نظر آتے ہیں اور عثمان صاحب گندوس اور چند سرداروں کے ساتھ ایک منصوبہ تیار کرتا ہے۔ اس کے بعد صبح کا وقت ہو جاتا ہے۔ قبیلے کے تمام سپاہی جنگ کے لیے تیار ہو کر اپنے گھوڑوں پر سوار تھے۔ عثمان بھی اپنے خیمے سے باہر آتا ہے اور گھوڑے پر سوار ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد عثمان تمام سپاہیوں سے ایک پرجوش خطاب کرتا ہے اور پھر وہ سب جنگ کے لیے اپنے گھوڑے قبیلے سے باہر دوڑا دیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ منظر سامنے آتا ہے جو پہلی قسط کے آغاز میں دکھایا گیا تھا۔ عثمان اور الیکسس کا لشکر آمنے سامنے ہوتا ہے اور ان کا سامنا ایک بہت بڑے لشکر سے ہوتا ہے۔ اس لشکر کا کمانڈر عثمان کو دیکھتے ہوئے اپنے ساتھی سے کہتا ہے، عثمان کا دماغ خراب ہو گیا ہے، کیا یہ آدمی ان مٹھی بھر لوگوں کے ساتھ ہمیں شکست دینے آیا ہے؟ کمانڈر کی یہ بات سن کر کمانڈر کے ساتھی ہنسنے لگتے ہیں۔ مسلمانوں اور صلیبیوں کا لشکر آمنے سامنے ہوتا ہے۔ صلیبی کمانڈر اپنے گھوڑے سے نیچے اترتا ہے تو عثمان اسے دیکھتے ہوئے کہتا ہے، ذلیل انسان۔ یہ کہہ کر عثمان اپنا گھوڑا تیزی سے صلیبی لشکر کی جانب دوڑا دیتا ہے۔ عثمان کا گھوڑا اس قدر تیزی سے دوڑتا ہے کہ ہر طرف گرد اور مٹی پھیلا دیتا ہے۔ صلیبیوں کا کمانڈر اپنے تیر اندازوں کو تیر چلانے کا کہتا ہے تو ایک بڑی تعداد میں تیر انداز عثمان پر تیر چلانے لگتے ہیں اور عثمان پر تیروں کی بارش ہو جاتی ہے۔ عثمان اپنی ڈھال سامنے کر کے اپنی حفاظت کرتا ہے مگر عثمان کا گھوڑا تیر لگنے کی وجہ سے زخمی ہو کر نیچے گر جاتا ہے۔ عثمان اپنے آپ کو اپنے قدموں پر سنبھالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور پھر اکیلا صلیبی لشکر کی جانب دوڑ لگا دیتا ہے اور اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور اپنے قیدیوں کی جانب بڑھتا ہے۔ عثمان احمد کے پاس پہنچ کر اسے آزاد کروا لیتا ہے اور اپنی ڈھال کی مدد سے احمد کی تیروں سے حفاظت کرنے لگتا ہے۔ اس کے بعد عثمان کے تمام سپاہی قیدیوں کے پاس پہنچ کر ان کی رسیاں کاٹ دیتے ہیں۔ الیکسس اپنے سپاہیوں کو حملہ کرنے کا کہتا ہے اور پھر ایک بڑی تعداد میں گھوڑ سوار صلیبی عثمان کے لشکر کی جانب بڑھتے ہیں۔ عثمان ان کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور اپنی تلوار بلند کر کے اللہ اکبر کا نعرہ لگاتا ہے۔ دھندار بھی اپنے سپاہیوں کو حملہ کرنے کا حکم دیتا ہے تو سپاہی منجنیکوں کی مدد سے صلیبی لشکر پر آگ والے گولے پھینکتے ہیں۔ آگ کی زد میں آ کر کافی سارے صلیبی گھڑ سوار آگ میں جھلس کر مر جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر کمانڈر الیکسس کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں۔ پھر کمانڈر الیکسس اپنے باقی لشکر کے ساتھ عثمان پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ عثمان بھی آگ کے اوپر سے چھلانگ لگاتے ہوئے میدان جنگ میں کود پڑتا ہے اور اس طرح دونوں لشکروں کے درمیان ایک بڑی جنگ چھڑ جاتی ہے۔ عثمان کا لشکر کافی سارے صلیبی سپاہیوں کو مار دیتا ہے مگر چونکہ صلیبی لشکر ایک بہت بڑی تعداد پر مشتمل تھا اسی وجہ سے عثمان کے کافی سارے سپاہی شہید بھی ہو جاتے ہیں۔ عثمان کافی سارے صلیبی سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتارتا ہے مگر پھر ایک صلیبی گھڑ سوار کے حملے کی وجہ سے عثمان نیچے زمین پر گر جاتا ہے۔ عثمان اپنے آس پاس نظر دوڑاتا ہے تو عثمان کے کافی سارے سپاہی بھی زمین پر گرے ہوئے تھے۔ بران اور گندوس بھی صلیبیوں کے حملے کی زد میں آ جاتے ہیں اور وہ بھی عثمان کے قریب ہی نیچے زمین پر گر جاتے ہیں۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں استاد داؤد داخلی دروازے پر کھڑے ہو کر عثمان کی جانب سے خبر کے انتظار میں تھے۔ استاد داؤد کو فکر مند دیکھ کر قبیلے کا ایک لوہار استاد داؤد سے پوچھتا ہے، عثمان کی طرف سے ابھی تک خبر کیوں نہیں آئی؟ استاد داؤد کہتے ہیں، مجھے کیا پتا، انشاءاللہ اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ دوسری طرف صلیبی لشکر اور عثمان کے لشکر کے درمیان ایک بڑی جنگ جاری تھی۔ عثمان زخمی حالت میں نیچے زمین پر پڑا تھا۔ اسی دوران عثمان کو شیخ ادیبالی کی کچھ کہی ہوئی باتیں یاد آتی ہیں اور عثمان ہمت پکڑ کر اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ دائیں طرف موجود گندوس بھی عثمان کو دیکھ کر طاقت پکڑتا ہے اور وہ بھی اٹھ کر صلیبیوں کا مقابلہ کرنے لگتا ہے
گندوز اور عثمان کو دیکھ کر عثمان کے باقی زخمی سپاہی بھی ہمت پکڑتے ہیں اور وہ بھی صلیبیوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ عثمان اور اس کے باقی تمام سپاہی صلیبیوں کو تیزی سے ختم کرنے لگتے ہیں۔ کائیوں کے سامنے جو بھی صلیبی آتا ہے، کائی انہیں موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ کمانڈر الیکسس اپنے سپاہیوں کو تیزی سے مرتا دیکھ کر اپنے چند خاص سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ صلیبی سپاہی اپنے کمانڈر کو بھاگتا دیکھ کر وہاں سے بھاگنے لگتے ہیں، مگر تمام کائی سپاہی بھاگنے والے ایک ایک صلیبی سپاہی کو پکڑ کر موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ میدان جنگ میں بچے باقی صلیبی سپاہی اپنے ہتھیار نیچے پھینک دیتے ہیں اور مرنے کی بجائے قیدی بننے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس طرح عثمان اور اس کے سپاہی تعداد میں کم ہونے کے باوجود یہ جنگ جیت جاتے ہیں۔ یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔